نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير نماز کے اوقات کا بیان. شرح باب نمبر 21. باب نماز فجر کے بعد آفتاب کے بلند ہونے تک نماز کا حکم. حدیث نمبر 357. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میرے سامنے چند اچھے لوگوں نے بیان کیا جن میں سے سب سے زیادہ پسندیدہ اور معتبر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بھی اس سے پتہ چل رہی ہے اور صحابہ اکرام کے درمیان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے پسندیدہ اور کتنے معتبر تھے اس کا اندازہ بھی ہو رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز کے بعد آفتاب کی روشنی سے قبل اور عصر کے بعد غروب آفتاب سے قبل نماز پڑھنے سے منع کیا. گویا اس حدیث مبارکہ میں جو بنیادی طور پر حضرت ابن عباس نے حضرت عمر کے حوالے سے روایت کی ہے کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو اوقات پر سورج کے حوالے سے دو اوقات پر نماز پڑھنے سے منع کیا. کچھ حوالہ جات سے ان اوقات میں آپ نے نماز پڑھنے کو ناپسند کیا یعنی کراہت محسوس کی تو گویا یہ اوقات مکروہ اوقات ہیں نماز کی ادائیگی کے حوالے سے. طلوع آفتاب اور غروب آفتاب کے حوالے سے دو اوقات کا تذکرہ جن میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا اور اس وقت نماز پڑھنی پسندیدہ نہیں ہے. پہلا وقت جب آفتاب یعنی سورج طلوع ہو جائے. سورج کے طلوع ہونے کے آغاز کے بعد سے لے کے اس وقت تک جب تک سورج اچھی طرح طلوع ہو جائے اور آسمان میں سورج کی روشنی اچھی طرح پھیل جائے یہ وقت ہے نماز کے پڑھنے کی ممانعت کا وقت. اس سے ایک تو اندازہ یہ بھی ہو رہا ہے کہ فجر کی نماز کا آخری وقت کیا ہے, طلوع آفتاب کا آغاز. مغرب کی نماز کا آخری وقت یعنی اس کے بعد نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے نا, تو گویا فجر کی نماز کا آخری وقت کیا ہے, فجر کی نماز کا آخری وقت طلوع آفتاب کا آغاز یعنی جب سورج کا پہلا کنارہ افق پر آسمان پر نمودار ہوتا ہے یعنی پاپ پھٹتی ہے تو اس پر یہ ہے فجر کی وقت کا آخری فجر کی نماز کا آخری وقت. آپ کو معلوم ہے کہ سورج جب طلوع ہوتا ہے تو ابتدا میں کیونکہ سورج آسمان پر گلائی کی شکل میں نمودار اور نمایاں ہوتا ہے تو جب وہ طلوع ہوتا ہے تو پہلے اس کا اول یعنی ایک چھوٹا سا کنارہ نمودار ہوتا ہے اور آہستہ آہستہ جب وہ چڑھتا چلا جاتا ہے بلند ہوتا چلا جاتا ہے تو پھر آدھا پھر اس کے بعد پورے کا پورا سورج جو ہے وہ آسمان پر نمایاں ہو جاتا ہے. تو یہ سارے کا سارا وقت جو پہلے کنارے کے نمودار ہونے سے لے کر پورے کے پورے سورج کے آسمان کے اوپر نمودار ہو جانے کا وقت ہے, اس پر یہ وہ خاص وقت ہے جس میں آپ نے اس حدیث میں ایک وقت جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے سے منع کیا. یہ کیوں؟ کیونکہ اس کے حوالے سے ایک اور حدیث بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی دو اوقات پر نماز پڑھنے اور سجدہ کرنے سے منع فرمایا کیونکہ اس حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ ان دو اوقات میں سورج شیطان کے دو سینگوں کے درمیان طلوع اور غروب ہوتا ہے. اور ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ مشرک قومیں جو سورج پرست قومیں ہیں جو سورج کو پوجنے والی قومیں ہیں انہی دو اوقات میں سورج کو سجدہ کرتی ہے. کیوں سجدہ کیا جاتا ہے؟ کہ ایک تو یہ وہ وقت ہے جب سورج کی روشنی ابھی پوری تیز نہیں ہوتی اور یہ وہ وقت ہے جس میں اگر کوئی چاہے تو سورج کو دیکھنا ممکن ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ جب سورج نصف نہار پر ہے جب آسمان پر اونچا اچھی طرح چڑھ جاتا ہے اس وقت سورج کی روشنی اور اس کی شعائیں اتنی تیز ہوتی ہیں کہ اگر کوئی کوشش بھی کرے اور چاہے بھی تو وہ سورج کو آنکھ بھر کے دیکھ نہیں سکتا.
اور کچھ لمحوں سے زیادہ اس کو نہیں دیکھا جاتا لیکن یہ وہ اوقات ہے کہ اب اس وقت سن ریز یعنی سورج کی شعائیں جو ہیں وہ اتنی تیز اور اتنی شدید نہیں ہوتی اور آنکھ بھر کے سورج کو دیکھنا ممکن ہوتا ہے اور ویسے بھی یہ وہ اوقات ہیں دونوں کہ ان میں سورج بذات خود بہت زیادہ خوبصورت بھی ہوتا ہے اب نظارہ جو ہے وہ طلوع آفتاب اور غروب آفتاب کا یہ نظارہ آسمان پر بہت ہی خوش نما اور بہت ہی حسین سا نظارہ بھی ہے اور اس میں سورج کے اندر اور سورج کی اپنی وہ جسے کہتے ہیں نا کہ اس میں ایک روب کی کیفیت بھی کہ کیسے ہلکی سی سرخی جو ہے وہ شفق پر پھیلی ہوتی ہے اور سورج کے اندر ایک وقار ایک اس کا اپنا روب ایک اس کے اندر ایک بہت ہی ٹھہراؤ کی کیفیت نظر آتی ہے اور اس میں دیکھنا بھی ممکن ہے اور ہے بھی وہ دیکھنے میں خوبصورت تو انہی اوقات میں مشرق قومیں جو ہیں جب وہ دیکھ بھی پاتی تھی جن اوقات میں اور جس میں اس سورج کا ایک روب اور حسن بھی زیادہ ہوتا تھا تو انہی اوقات میں سورج پرست قومیں سورج کو سجدہ کیا کرتی تھی تو لہٰذا ان کے رویے سے مسلمانوں کے سجدوں اور نماز کے اوقات کو ممتاز کرنے کے لیے الگ کرنے کے لیے ڈیفرنشیئٹ کرنے کے لیے یہ تو وجہ تھی ہمارا قبلہ بھی تو اہل کتاب سے اسی لیے الگ کیا گیا تو لہٰذا سورج پرست قوموں کے سجدے کے اوقات سے مسلمانوں کو سجدے اور نماز سے منع کر دیا گیا اور یہی وہ دو اوقات ہیں اب ان اوقات پر کچھ کے نزدیک ابھی آگے اس پر طویل تبصرہ جو ہے وہ آتا ہے کچھ کے نزدیک تو ان اوقات پر فرض نماز کے علاوہ نفل نماز اور سجدہ جو ہے وہ منع ہے اور خاص طور پہ اگر ہم حنفی رائے لیں امام ابو حنیفہ کی رائے لیں تو اس میں کوئی نماز اور کوئی سجدہ ان اوقات میں یعنی طلوع آفتاب کے وقت جو ہے اس کے بعد ادا نہیں کیا جا سکتا البتہ جب سورج اچھی طرح سے طلوع ہو جائے اور آسمان پر اچھی طرح سے سورج کی روشنی پھیل جائے تو اس وقت البتہ نماز اشراق کا وقت جو ہے اس کا آغاز ہو جاتا ہے اسی طرح جہاں طلوع آفتاب کے حوالے سے ہے وہاں غروب آفتاب کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز کی ادائیگی کے بعد یعنی غروب آفتاب تک وہ وقت جب سورج پہلا کنارہ غروب ہوتا ہے اس وقت تک نماز عصر کی ادائیگی کے بعد غروب آفتاب یعنی سورج کے پہلے کنارے کے غروب ہونے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی ادائیگی سے منع کیا گویا یہاں سے یہ بات بھی واضح ہو رہی ہے کہ عصر کی نماز کا آخری وقت پھر کیا ہے جو کہ پسندیدہ تو نہیں ہے لیکن حالات میں اگر اس وقت تک ادا کر لی جائے تو نماز عصر جو ہے بہرحال وہ قضا نہیں ہوگی اور اس کی فرضیت قبول بھی ہو جائے گی اور ادا بھی ہوگی سورج کا پہلا کنارہ جب غروب ہوتا ہے تو وہ عصر کا آخری اور مغرب کا پہلا وقت ہے بعض کے نزدیک تو ان اوقات میں کسی قسم کی کوئی فرض نماز یعنی فرض نماز تو ظاہر ہے جو اوقات ہیں وہ پہلے ہم واضح کر چکے ہیں کوئی نفل نماز ادا نہیں ہو سکتی لیکن آراء بہرحال مختلف ہیں چند کے نزدیک کچھ نفل نمازیں مخصوص قسم کی نفل نمازیں جیسے تحیت المسجد نماز عید قصوف اور خصوف کی نماز قصف اور خصف کی نماز جو پڑھی جاتی ہے جنازے کی نماز اور فوت شدہ نماز کچھ کے نزدیک ان اوقات میں یہ نمازیں ادا کی جا سکتی ہیں لیکن اس کے علاوہ نفل ادا نہیں کیے جا سکتے اور ساتھ ہی ان اوقات میں ان دو اوقات میں عصر کی نماز کے بعد اور ادھر سے طلوع آفتاب کے آغاز کے بعد ان دو اوقات میں نفل نماز کے علاوہ سجدہ بھی نہیں کیا جا سکتا لیکن کچھ کے نزدیک سجدہ تلاوت کی البتہ اجازت ہے سجدہ سہو نہیں سجدہ تلاوت کی البتہ اجازت موجود ہے اگر آئمہ اکرام کی رائے دیکھی جائے امام ابو حنیفہ کے نزدیک نہ کوئی سجدہ اور کسی قسم کا کوئی نفل ادا نہیں کیا جا سکتا یعنی جو میں نے آپ کو تحیت المسجد قصوف یہ بتایا ہے امام ابو حنیفہ کے نزدیک کوئی بھی نفل نماز اور کوئی بھی نماز اور کوئی بھی سجدہ ادا نہیں کیا جا سکتا یہ حنفی رائے کے مطابق ہے امام مالک کے نزدیک فرائض تو ادا نہیں کیا جا سکتے لیکن قضا نماز ادا کی جا سکتی ہیں اور کچھ نوافل جو میں نے آپ کو اوپر کچھ نمازیں جو میں نے جن کا آپ پر ذکر کیا جیسے نماز جنازہ اور قصوف اور خصوف وغیرہ کی نماز ہے وہ ادا کی جا سکتی ہے یہ مالکی رائے ہے اور امام احمد بن حنبل حنبلی رائے
ان کا مذہب یہ ہے کہ نوافل تو ادا نہیں کیے جا سکتے لیکن طواف کے ساتھ نوافل یعنی طواف کی تکمیل کے بعد جو دو نفل وَاتَّخِذُوا مَقَامِ عِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى مقام ابراہیم کے اوپر جو دو نماز پڑھے دو رکعت نفل پڑھے جاتے ہیں طواف کی تکمیل کے بعد سات چکروں کے بعد امام احمد بن حنبل کی رائے میں یہ دو نفل جو ہیں یہ ادا کیے جا سکتے ہیں اور ویسے بھی یاد رکھیے گا کہ حرم کے مطاف میں سجدے اور نفل نماز کے حوالے سے احکامات باقی روئے زمین کے مقابلے میں فرق ہیں یہ تین اوقات یہاں پہ تو دو اوقات کا تذکرہ مل رہا تیسرا وقت جو ہے وہ زوال کے وقت بھی سجدہ اور نماز کی ممانعت ایک اور حدیث کے حوالے سے منع ہے لیکن یہ تین ممنوع اوقات جس میں سجدہ اور فرض نماز کے علاوہ نماز کی اجازت نہیں دی گئی مطاف میں حرم کے مطاف میں یہ پابندی موجود نہیں ہے حرم اور حرم کے مطاف کے اندر ہر وقت سارا دن سجدہ اور نفل ادا کیے جا سکتے ہیں یہ معاملہ خاص حرم کے اندر اور مطاف کے اندر ہے لیکن باقی روئے زمین کے لیے یہ معاملہ نہیں ہے تو یہ یاد رکھیے گا کہ عصر کی نماز کے بعد سجدہ یا نفل کی ادائیگی نہیں ہے اسی طرح طلوع آفتاب کے آغاز سے لے کے اچھی طرح روشنی کی پھیل جانے کے بعد بھی نفل نہیں پڑے جائیں گے اسے ملتی جلتی اور بھی حدیث موجود ہیں حدیث نمبر 358 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طلوع آفتاب اور غروب آفتاب کے وقت اپنی نمازیں ادا کرنے کی کوشش نہ کیا کرو حدیث نمبر 359 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آفتاب کا کنارہ طلوع ہونے لگے وہی بات جو میں نے آپ کو بتائی کہ پہلا کنارہ جب روشن نمائع ہوتا ہے جب تک وہ پورا نہیں نکلتا تو نماز موقوف کر دو یعنی پوسٹپون کر دو تا آنکے یہاں تک کہ سورج بلند ہو جائے اور سورج کا کنارہ ڈوبنے لگے تو نماز موقوف کر دو تا آنکے آفتاب پورا چھپ جائے سمجھ میں آئی بات حدیث نمبر 360 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو قسم کی خرید و فروخت اور دو قسم کے لباسوں سے منع کیا یہ حدیث ہم پہلے 240 حدیث ہم پہلے بہت وضاحت سے پڑھ چکے ہیں اور میں بڑی وضاحت سے اس کی شرح بھی بیان کر چکی ہوں آپ نے دو قسم کے لباسوں سے یعنی وہ ایک نماز میں جب لباس اور کپڑے تھوڑے تھے تو گوٹ مار کے پہننا اور استعمال اور وہ بہت وضاحت سے ہم بات کر چکے ہیں اور پھر اسی طرح آپ نے دو قسم کی خرید و فروخت سے بھی منع کیا اگر آپ ہلکا سا دہرا لیں تو دو قسم کی خرید و فروخت جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا المنابزہ نابزہ کا مطلب ہوتا ہے پھینک دینا پھینکنا الملامسہ لمس کا مطلب ہوتا ہے چھونا پھینکنا اور چھونا تجارت میں اس سے منع کیا تھا اور میں نے آپ کو وہاں بتایا تھا کہ عربوں کے اندر تجارت اور کاروباری جو سوداگر تھے انہوں نے ایک طریقہ جو ہے وہ زیادتی کا اپنے خریدار پر ایک زیادتی کا سا طریقہ جو ہے وہ رائج کر رکھا تھا اور وہ کیا کہتے تھے کہ اگر کسی مال یا کسی چیز بیچنے والے کے پاس ایک خریدار آتا ہے اور وہ سوداگر کیا کرتا ہے وہ مال اس کی طرف پھینک دیتا ہے اور اس کی طرف ڈال دیتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ جس کی طرف میں پھینک دوں گا اس کو خریدنا لازم ہو جائے گا اور دوسرا طریقہ یہ تھا کہ وہ یہ کہتے تھے کہ اگر کسی خریدار نے خریدنے والے مال کو ٹچ کر لیا لمس کر لیا جیسے بس اوقات ہم نے کپڑا خریدنا ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں اس کے مٹیریل کو چھو کے دیکھتے ہیں نا ٹچ کر کے دیکھتے ہیں کہ سافٹ ہے نرم ہے اوریجنل ہے پیور ہے کیسا ہے تو ان کا طریقہ یہ تھا کہ وہ کہتے تھے کہ اگر کسی خریدار نے کسی مال کو لمس کر لیا چھو لیا ٹچ کر لیا اس کی کوالٹی کو اس کی کسی چیز کو اسیس کرنے کے لیے تو بس اگر چھو لیا تو خریدنا لازم ہو جائے گا یہ کیا تھا یہ قسم کی زیادتی تھی نا اور ایک قسم کی ایکسپلائٹیشن تھی اور جو خریدار ہے اس کو مال کو چیک کرنے اس کو ریجیکٹ کرنے اس کو خریدنے یا نہ خریدنے کا اختیار جو ہے اس سے محروم کیا جا رہا ہے اور جو سوداگر ہے وہ جبرن اپنا مال جو ہے وہ بیچنا جو ہے اس کا طریقہ اختیار کر رہا ہے تو شریعت جو ہے وہ کسی کی حق تلفی کسی کے ساتھ ناانصافی اور زیادتی کو پسند نہیں کرتی تو یہ دو طریقے جو خرید و فروخت کے ان کے معاشرے میں غلط سے طریقے رائج تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں تجارت کے طریقوں سے منع کر دیا تو آپ نے دو قسم کے لباسوں سے منع کیا پھر جس طرح آپ نے دو قسم کی تجارتوں سے منع کیا اور آپ نے دو اوقات پر نماز سے منع کیا یہ وہی دو اوقات ہیں جن کا تذکرہ ہم پچھلی احادیث میں کر چکے ہیں
اسی روایت میں انہوں نے کچھ اضافہ کیا کہ دو نمازوں سے بھی منع کیا کہ نماز فجر کے بعد ہر قسم کی نماز تاں کہ آفتاب اچھی طرح نکلے اور نماز عصر کے بعد یہاں تک کہ سورج غروب ہو جائے۔ باب نمبر 22، نماز عصر کے بعد غروب آفتاب سے پہلے نماز کا قصد نہ کرے۔ حدیث نمبر 361، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ تم ایک ایسی نماز پڑھتے ہو، حالانکہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہیں، لیکن ہم نے انہیں کبھی وہ نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا، بلکہ آپ نے تو اس کی ممانعت فرمائی، یعنی عصر کے بعد دو رکعتیں۔ اسی بات کی تصدیق جو پہلے چلی آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کے بعد نماز پڑھنے سے منع فرمایا، عصر کے بعد کوئی نماز ادا نہیں ہوگی، اور عصر کے بعد سنتیں، نوافل اور کوئی اور نماز ادا نہیں ہوگی، اور اسی چیز سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ یہ اصل میں اس دور میں آپ کو پتا ہے کہ عصر کے ساتھ چار سنتیں ہیں، اور یہ سنتیں کون سی ہیں؟ غیر موقتہ، آپ نے کبھی پڑھی اور آپ نے کبھی نہیں پڑھی، لیکن عصر کی یہ چار سنتیں عصر کے چار فرائض سے پہلے ادا کی جاتی ہیں۔ چار سنت پھر چار فرض، یہ ہے عصر کی نماز کی ترتیب، اور یہ چار سنتیں پہلے ہی ادا کی جاتی ہیں، بعد میں نہیں ادا کی جاتی۔ لیکن اس دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو نماز عصر کے بعد دو سنتیں پڑھا کرتے تھے، تو ان کو حضرت معاویہ نے منع فرمایا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دو رکعتوں سے منع کرنے کی تاکید حدیث مبارکہ میں فرمائی۔ گویا اگر آپ دیکھیں تو صحابہ اکرام کا طریقہ کہ کسی کو شریعت، قرآن اور حدیث کے احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے دیکھتے تھے تو ان کو روکا جاتا تھا، یہ نہیں ان المنکر ہے، لیکن روکا کیسے جاتا تھا؟ حدیث اور قرآن کی دلیل اور سند دے کر، کیونکہ قرآن نے کیا کہا ہے، ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، اپنی دلیل لاؤ اگر تم سچے ہو۔ تو کسی کو اگر غلط بات سے، غلط کام سے، شرعی طور پر غلط معاملے سے روکنا ہے تو روکنا صرف اپنی زبان اور اپنے قال کے ساتھ نہیں، حدیث اور قرآن کے اقوال اور ان کے احکامات کے ذریعے اور سند اور دلیل کے ساتھ، لاجک کے ساتھ بات کرنا صحابہ اکرام کا بھی طریقہ ہے، اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت بھی ہے۔ باب نمبر 23، عصر کے بعد نماز قضا اور اس کی سببی نماز پڑھنا۔ حدیث نمبر 362، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ قسم ہے اس اللہ کی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے لے گیا، کہ آپ نے عصر کے بعد دو رکعتیں ترک نہیں کی، نہیں فرمائی، یہاں تک کہ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جا ملے۔ آپ کو وفات سے پہلے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے میں دشواری آئی، تو پھر اکثر نماز کی ادائیگی بیٹھ کر فرماتے تھے، چنانچہ آپ عصر کے بعد دو رکعت ہمیشہ پڑھا کرتے تھے، لیکن مسجد میں نہیں پڑھتے تھے، مبادہ کہ آپ کی امت پر گرا ہو، کیونکہ آپ کو امت کے حق میں تخفیف پسند تھی۔ یہ حدیث پہلی حدیث کے کچھ برخلاف ہے، لیکن اکثریت کے روح میں یہ حدیث جو ہے یہ پہلی حدیث کے حوالے سے منسوخ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر جب حدیث میں یہ بتا دیا کہ عصر کے بعد دو رکعتیں ادا نہ کی جائیں، تو عصر کے بعد سنتیں ادا کرنا حدیث کی نواحی یا منع میں ہے۔ اس حدیث میں ایک اور بات بھی پتہ چل رہی ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام کے حوالے سے تذکرہ فرما رہی ہیں کہ آپ آخری ایام میں، آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے آخری ایام جو ہیں وہ مرض الموت میں اور بہت شدید بیماری اور بخار میں آپ مبتلا تھے، تو شدید بیماری کی وجہ سے حدیث میں پتہ چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے، کہ آپ سے کھڑے ہو کر نماز پڑھنا مشکل ہو گیا تھا، تو آپ نے پھر اکثر اس بیماری کے دنوں میں بیٹھ کر نماز پڑھی۔ گویا عذر اگر بیماری یا کوئی اور جائز عذر ہے تو اس میں بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، لیکن یہ یاد رکھیے کہ بیٹھ کر نماز پڑھنا عذر کی حالت میں جائز بھی ہے، اور اگر عذر والا شخص بیٹھ کر نماز پڑھے گا تو اس کے اجر میں کمی نہیں ہوگی۔ لا اکراہ فی الدین، دین میں جبر نہیں ہے نا، کیونکہ عذر اس کا خود ساختہ تو نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے تکلیف آئی ہے، تو اگر اس بیماری، اس تکلیف، اس مشکل کی وجہ سے وہ کھڑا ہو کے نہیں پڑھ رہا تو شریعت نے اجازت دے دی ہے کہ بیٹھ کے پڑھ لو، اور ایسے صاحب عذر والے شخص کے لیے، ایسے معذور کے لیے اگر وہ بیٹھ کر پڑھتا ہے تو اجر میں کمی نہیں ہے۔ لیکن اگر شخص بغیر عذر کے بیٹھ کر پڑھتا ہے تو ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے، یعنی کہ کھڑا ہو کر پڑھنے کی قدرت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے، استطاعت رکھتا ہے، اس کو کوئی بیماری نہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی کمزوری نہیں، بس ایک سستی ہے، ہے نا، سستی ہے، ایک کاہلی ہے، جس کی وجہ پر وہ بغیر کسی عذر کے بیٹھ کے نماز پڑھ رہے، تو ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا اجر کھڑے ہو کر پڑھنے والے کے بنسبت آدھا ہے۔
یعنی بغیر عذر کے جو شخص بیٹھ کے نماز پڑھتا ہے اس کی فرضیت تو ادا ہو جائے گی لیکن اس کا اجر کھڑے ہو کر پڑھنے والے سے کم ہو جائے گا. اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ راستہ بھی اور ان کا یہ طریقہ بھی نظر آ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کی آسانی اور سہولت کے حوالے سے کتنا طریقہ اور کتنا دھیان اور خیال رکھتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو اگر ہم واضح طور پر اسے یہ دیکھ لیں تو آپ کو یہ حقیقت کلیئرلی نظر آ جاتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ان دو اوقات پر نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے. ان دو اوقات پر نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے اور یہ دو اوقات آپ نے کلیئرلی دیکھ لیے. ساری احادیث میں آپ کو یہ واضح طور پر پتہ چل گیا کہ کون سے دو اوقات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے سے منع فرمایا. اگر آپ دیکھیں تو اسی طرح کی ملتی جلتی حدیث آ کے 363 بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت فجر سے پہلے اور دو رکعت عصر کے بعد پوشیدہ اور اشکارہ دونوں حالتوں میں کبھی ترک نہیں فرمائیں. تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو آپ یہ واضح طور پر دیکھ لیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اوقات سے پہلے ان اوقات پر خاص طور پر نماز نہیں پڑھی. اور اس کے حوالے سے ہم یہ دو اوقات جو ہے ہم نے واضح طور پر دیکھ لیا کہ ان دو اوقات میں نماز جو ہے وہ فرض نماز کے علاوہ باقی نمازیں ادا نہیں کی جائیں گی. باب نمبر 24 وقت گزر جانے کے بعد قضا نماز کے لیے اذان دینا. حدیث نمبر 364 حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم ایک شب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کر رہے ہیں, دن میں رات میں سفر میں حضر میں ہر وقت صحابہ اکرام ساتھ ہیں. کچھ لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کاش آپ ہم سب لوگوں کے ساتھ آخری شب میں آرام فرمائیں. یعنی ساری رات سفر ہو رہا ہے اور پھر تقریباً صبح کے قریب یعنی فجر کے قریب کا وقت ہے اور اس وقت ظاہر ہے ساری رات کے سفر سے جب صحابہ اکرام کچھ تھک گئے تو انہوں نے کہا کہ اب ہم کچھ دیر قیام کرتے ہیں اور سو جاتے ہیں. خواہش کا اظہار کیا, خود ڈکٹیشن نہیں دی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ تھکاوٹ کا بھی تذکرہ نہیں کیا, صرف یہ کہا کہ کچھ دیر آرام کر لیں. اور کچھ دیر آرام کر لیں میں انہوں نے یہ کہا کہ ہم بھی آرام کر لیں اور ہمارا دل ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ آرام کر لیں. صحابہ اکرام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کا بھی خیال تھا. اور یہ میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ آپ کو معلوم ہے کہ ویسے بھی ایک شخص جب سویا ہوا ہوتا ہے تو اس کے لیے آخری رات کی نیند جو ہے وہ بہت میٹھی نیند ہوتی ہے, اور خاص طور پہ اگر پہلی رات جاگا جائے اور پھر اگر کوئی آخری رات میں سو جائے تو پھر کیا امکان ہوتا ہے کہ پھر شاید جاگ فجر کے وقت نہ آئے, کیونکہ ظاہر ہے سارے جگراتے کے بعد اگر کوئی شخص سوئے گا تو پھر نیند بہت گہری ہوگی, تھکاوٹ بہت زیادہ ہے. چونکہ تو آپ نے کہا کہ ہمارا دل ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ آخری شب پر آرام فرمائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے ڈر ہے. آپ کے ڈر کا پیمانہ کیا ہے؟ مجھے ڈر ہے کہ تم نماز کے وقت بھی سوئے ہوئے نہ رہ جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈر, خوف, پریشانی اور اضطراب کے پیمانے کیا ہیں کہ کہیں سوئے نہ رہ جائیں, اور سوئے رہنے کی بنیاد پر میری اور میرے ساتھیوں کی نماز نہ چھٹ جائے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے کہ میں سب کو جگا دوں گا. حضرت بلال نے ذمہ لیا کہ میں جگا لوں گا, گویا کسی ماتحت, کسی خادم, کسی غلام پر کوئی نہ کوئی ذمہ داری ڈالی جا سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ میں جگا دوں گا. چنانچہ سب لوگ لیٹ گئے اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی پشت اپنی اونٹنی سے لگا کر بیٹھ گئے. گویا جو شخص قابل اعتماد ہو اس پر اعتماد کچھ حالتوں میں کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی ہے, اور نماز کے جگانے کے لیے بھی ایک قابل اعتماد, ایک معتبر شخص پر اعتماد کیا جا سکتا ہے. اب حضرت سب لوگ سو گئے, حضرت بلال نے بھی ٹیک لگا لی. اب ظاہر ہے جگراتا بھی ہے, سفر کی تھکاوٹ بھی ہے, اس پر اگر کوئی ٹیک لگا کے بیٹھے گا تو کیا ہوگا, اور شیطان پہلے خون میں سرگردش کر رہا ہے تو کیا ہوگا, نیند کا امکان ہے. یہی ہوا, مگر جب ان کی آنکھوں پر نیند کا غلبہ ہوا تو وہ سو گئے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے وقت بیدار ہوئے کہ سورج کا کنارا نکل چکا تھا. یہ کون سا وقت ہے جس میں ابھی آپ نے پچھلی احادیث میں جب سورج کا کنارا نکل آئے تو آپ نے نماز پڑھنے سے منع کیا. سورج کا کنارا نکل چکا تھا, آپ نے فرمایا اے بلال تمہارا قول کہاں گیا؟ ابھی تم نے تو کہا تھا کہ ہمیں تم جگا دو گے, تمہارے اعتبار اور تمہارے اعتماد پر ہم سو گئے. گویا ایک سربراہ, ایک لیڈر, ایک قائد, ایک رہنما اپنے ماتحتوں سے حساب کتاب, سوال اور مواخذہ کر سکتا ہے اور کیا جانا چاہیے. تمہارا قول کہاں گیا؟ حضرت بلال بولے کہ وہ آج جیسی نیند مجھے کبھی بھی نہیں آئی,
اس پر آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے جب چاہا تمہاری روحوں کو قبض کر لیا اور جب چاہا واپس کر دیا گویا جب ماتحت یا کوئی زیر دست کوئی عذر کوئی اصل وجہ پیش کر دے جو جائز بھی ہو اور درست بھی ہو تو اس کو قبول بھی کر لینا اچھے رہنماؤں اچھے لیڈرز کا طریقہ ہے اٹھو اور لوگوں کو نماز میں نماز کے لیے اذان دے دو گویا قضا نماز کے لیے اذان دی جا سکتی ہے نماز قضا ہو چکی ہے فجر کی نماز قضا ہو چکی ہے یہاں پر کیا پتا چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قضا نماز کی ادائیگی باجماعت بھی کی ہے اور آپ نے قضا نماز کی ادائیگی کے لیے اذان بھی دی اٹھو اور اذان دے دو نماز کے لیے اذان دے دو اس کو بعد آپ نے وضو کیا جب سورج بلند ہو کر روشن ہو گیا تو آپ کھڑے ہوئے اور آپ نے نماز پڑھائی گویا اس حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ کو اور سارے لوگوں کو نیند آ گئی اور جب بیدار ہوئے اور آنکھ کھلی تو سورج کا کنارہ نکل رہا تھا اور آپ نے اس وقت نماز نہیں پڑھی آپ نے نماز کب پڑھی جب سورج اچھی طرح سے بلند ہو گیا کچھ باتیں پتہ چل رہی ہیں ایک تو یہ کہ قضا نماز کے لیے اذان دی جا سکتی ہے قضا نماز باجماعت ادا کی جا سکتی ہے آپ نے کی اور تیسری بات ہے کہ فجر کی قضا آپ نے کب ادا کی جس وقت جاگ آئی جس وقت یاد آئی اس وقت نہیں آپ نے جب سورج اچھی طرح سے بلند ہو گیا تو اس وقت آپ نے نماز ادا کی کچھ کی رائے میں یہ ہے کہ اذان کے دینے وضو کی تیاری اور سارے گروہ کو جمع کر کے جماعت کے لیے جمع کرنے میں یہ پیریڈ آٹومیٹکلی گزر گیا تھا کہ سورج اس وقت تک اچھی طرح سے روشن ہو گیا تھا اور پھر آپ نے نماز پڑھی آپ نے اہتمام کر کے تاخیر نہیں کی تھی وہ ساری تیاری اور جماعت اور اذان اور وہ آپس میں جمع ہونے کی تیاری کی وجہ سے یہ تاخیر ہوئی تھی اور آپ کی تاخیر ارادتاً نہیں تھی اس رائے کے رکھنے والوں کا خیال یہ ہے کہ ان اوقات میں قضا نماز ادا کی جا سکتی ہے وہ اس کو ایسے بیان کرتے ہیں کیونکہ آپ نے نماز جس وقت جاگ آئی فوری نہیں پڑھ لی نا تو اس سے دو حوالے نکلتے ہیں ایک رائے تو یہ ہے کہ ان اوقات میں جس میں آپ نے نماز پڑھنے سے منع کیا ہے کچھ کی رائے یہ ہے کہ اس میں قضا نماز ادا کی جا سکتی ہے اور کچھ کی رائے ہے کہ قضا نماز بھی ادا نہیں کی جائے گی تو پھر اس کو ایکسپلین کیسے کیا جائے وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ سورج کے طلوع ہونے کے اس پیریڈ کے بعد نفل نمازیں تو ادا نہیں کی جا سکتی لیکن قضا نماز اگر فرض فجر کے چھوٹ گئے تو وہ ادا ہو سکتے ہیں وہ پھر اس کو کیسے بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ کی تاخیر ارادتاً نہیں تھی وہ ساری تیاری اور جمع ہونے اور اذان دینے اور وضو کرنے کے پروسس کی وجہ سے تاخیر ہو گئی تھی ورنہ جیسے ہی تیاری ہوئی آپ نے نماز ادا کر دی لیکن دوسرا گروہ جو کہتا ہے کہ اس اوقات میں اس وقت میں قضا نماز پہ ادا نہیں کی جائے گی وہ اسی حدیث کو حوالہ بنا کر یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی دیر نماز ادا نہیں کی جب تک سورج اچھی طرح چڑھ نہیں گیا باب نمبر 25 وقت گزر جانے کے بعد قضا نماز باجماعت ادا کرنا حدیث نمبر 365 حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خندق کے دن آپ کی قیام گاہ میں اس وقت آئے جب سورج غروب ہو چکا تھا یعنی عصر کا وقت گزر چکا ہے اور کفار قریش کو برا بھلا کہنے لگے خندق کون سا وقت ہے یہ حدیث کا پیریڈ کون سا ہے یہ مدنی دور ہے 5 ہجری آپ کو معلوم ہے کہ 2 ہجری میں بدر 3 ہجری میں احد اور پھر جب 3 ہجری میں کفار مکہ واپس پلٹے تھے تو پھر 5 ہجری میں یہود کے وہ 2 قبیلے جو مدینہ سے نکالے گئے تھے انہوں نے حیی بن اختب نے مشرکین مکہ کو بنو غطفان والوں کو اور مشرکین کے قبیلوں کو جمع کر کے بہت بڑا سا ایک کمبائن فورسز کا ایک لشکر تیار کیا تھا احزاب کا لشکر تیار کیا تھا مدینہ کی طرف جب یہ چلے تھے تو مدینہ میں حضرت سلمان فارسی کے مشورے کی بنیاد پر 21 دنوں میں ایک 10 میل لمبی خندق کھود دی گئی تھی ایسا ہی ہوا نا یاد ہے آپ کو تاریخ 5 ہجری میں ایسا ہوا اور 21 دنوں کے بعد جب مشرکین مکہ مدینہ کے پاس پہنچے اور انہوں نے اتنی بڑی اتنی گہری وہ خندق جس کو عبور کرنا تقریباً محال تھا ان کے لیے ناممکن تھا جب یہ پہنچے تو وہ دھک رہ گئے حیران رہ گئے اور یہ پہلا دن ہے جب مشرکین مکہ نے آ کر خندق کے دوسرے کنارے کے اوپر پڑاؤ کیا ظاہر ہے اتنا بڑا لشکر تقریباً 15 سے 20 ہزار کے نفری کا لشکر اور پھر اس کا ایک روب اس کی ایک ہیبت
اور پھر آپ کو بتائیں کہ پہلے دو دن تو مشرکین مکہ نے بہت کوشش کی, انہوں نے تو اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگایا, یہاں تک کہ گھوڑوں کی ایڑ لگا کے عمر بن عبدود اور کچھ اور ان کے جنگی سورما جو ہیں انہوں نے خندق کو کراس بھی کر لیا تھا. تو یہ پہلا دن اس میں خوف بھی تھا, وہ غیبت بھی تھی, اتنے بڑے لشکر اور اس کے پڑاؤ کا ایک خوف اور وہ روب بھی تھا, اور پھر پوری کی پوری خندق کی حفاظت کا معاملہ بھی ان کے لیے پیش نظر تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام اتنے کچھ پری آکیوپائیڈ ہو گئے کہ خندق کے اس پار بھی حفاظت کے لیے, کیونکہ دشمن ایڑ لگا کے اپنے گھوڑوں کی ایڑ لگا کے پھر بھی کہیں کہیں کراس کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے. تو اس ساری کی ساری حفاظت کی وجہ سے مسلمانوں کا وہ گروہ جو ہے وہ اتنے کچھ حفاظت میں مصروف ہو گئے کہ ان کی عصر کی نماز, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عصر کی نماز چھوٹ گئی. اور سب سے پہلے یاد کس کو آئی؟ حضرت عمر کو یاد آئی, حضرت عمر کی فضیلت, ان کی نماز سے محبت اور ان کا ذوق و شوق. اور جب سورج غروب ہو رہا تھا تو اس وقت ان کو یاد آئی, اور وہ یاد آیا تو پھر سب سے پہلے کمی اور کوتاہی ہوتی تھی, سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوتے تھے, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ جس کی عصر کی نماز چھٹ گئی, فوت ہو گئی, اس کا گھر بار مال اہل و عیال لٹ گیا, اتنے شدید غم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خدمت میں حاضر ہوئے. مطلب آپ دیکھیے تو صحیح نا, انہوں نے خندقیں کھو دی ہیں, انہوں نے بھوک اور فاقے کاٹے ہیں, انہوں نے جہاد کیا ہے, یہ سرحد کی حفاظت پر موجود ہیں, لیکن اتنے افضل اور اتنے زبردست رب پسند اعمال کے باوجود عصر کی نماز چھٹنے پر کتنا شدید غم ہے, کتنا دکھ ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کا تذکرہ ہے, اور قریش مکہ کو برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ نہیں, اتنے نیک اعمال کی کیفیت میں بھی لیٹ گو نہیں ہے, نماز کی چھوٹ نیکوکار سے نیکوکار, بڑے سے بڑے دیندار, بڑے سے بڑے عالم, بڑے سے بڑے مجاہد تک کو بھی نماز کی چھوٹ نہیں ہے. نماز انڈر نو سچویشنز, نیکوکار سے نیکوکار شخص کو بھی نماز کی چھوٹ نہیں ہے, اور کوئی عذر نہیں ہے. بڑی سے بڑی نیکی کر رہے ہیں تو کہو لو میں اتنا بڑا نیکی کا کام کروں, نماز نہیں پڑھنا ہی کوئی تصور ہی موجود نہیں. حضرت عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سورج غروب ہو گیا اور نماز عصر میرے لیے پڑھنا ممکن نہ رہا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کی قسم عصر کی نماز میں بھی نہیں پڑھ سکا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد دہانی کروانے والے حضرت عمر ہیں, ان کی فضیلت. اب یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ اپنے سے علم میں, عمل میں, عمر میں, پوزیشن میں, اسٹیچر میں اگر کوئی بڑا بھی ہو, اس سے بھی کوئی کمی ہو رہی ہو تو اس کو یاد دہانی کروائی جا سکتی ہے, اس کو بھی یاد دہانی کروائی جا سکتی ہے. حضرت عمر کا مقصد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شاید یاد دہانی کروانا نہیں تھا, وہ تو صرف اپنی نماز کے غم سے آئے تھے, لیکن یہ بہرحال کیا جا سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے؟ عاجزی ہے, انکساری ہے, اعتراف خطا ہے. حضرت عمر نے آ کے تذکرہ کیا تو فوراً اپنا محاسبہ اور اپنی کمی کا اعتراف, اپنی خطا کا اعتراف, یہ ہوتا ہے اللہ کے پسندیدہ بندوں کا طریقہ. لم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون, وہ اصرار نہیں کرتے اپنے گناہ پر, اپنی کمی پر, اپنی زیادتیوں پر, اپنی نافرمانی اور اپنی سرکشیوں پر جمے اور ڈٹے نہیں رہتے جب انہیں پتہ چل جائے. اعتراف خطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, اعتراف خطا اللہ کے پسندیدہ رویے بندوں کا طریقہ ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. جب کمی ہو جاتی, کوتاہی ہو جاتی تو کیا ہے اعتراف خطا, اس پہ ندامت, استغفار اور پھر اصلاح, یہ ساری چیزیں نظر آئیں گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے میں. اور پھر یہ بھی تو پتہ چل رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے, بشری تقاضوں سے بھول چوک کا معاملہ لاحق ہوا, اس لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت پر بھول چوک, خطا اور نسیان کے معاملات پر مواخذہ نہیں ہے. اگر کوئی معاملہ بھول چوک کر اللہ کی نافرمانی ہوگی یا سرکشی ہوگی یا حکم عدولی ہوگی تو اس پر پکڑ نہیں, اور پکڑ نہ ہونے کے وعدے کے باوجود بھی سورہ بقرہ میں دعا کیا سکھائی گئی, وہ دو نور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے, ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا, اللہ ہم پر بھول چوک ہو جائے تو ہم سے پکڑ نہ کرنا. حالانکہ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ میں نہیں پکڑوں گا, لیکن پھر بھی سورہ بقرہ میں یہ دو انوار کے ذریعے یہ دعا سکھا دی گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے بھی نہیں پڑھی, پھر ہم نے وادی بتھان کا رخ کیا. یہاں پر یہ موجود نہیں ہے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کے لیے کیا دعا فرمائی تھی؟ آپ نے فرمایا تھا, الہی ان کے گھروں اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے, انہوں نے ہماری نماز وسطی فوت کروا دی. گویا نماز عصر نماز وسط ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں اس کی اہمیت اور نماز کی اہمیت جو ہے اس کا احساس ہو رہا ہے. پھر کہتے ہیں حضرت عمر کہتے ہیں کہ ہم وادی بتھان کا رخ کیا,
آپ نے وہی پہ نماز کیوں نہیں پڑھی؟ حدیث کی شرح بیان کرنے والے بتاتے ہیں کہ اسی جگہ پر نماز اس لیے نہیں پڑھی کہ یہ وہ جگہ تھا، یہ وہ جگہ تھی جہاں پہ پڑاؤ ہو رہا ہوا تھا، وہاں پہ شیطان نے پورے کے پورے گروہ کو نسیان اور بھلاوے میں ڈال دیا تھا، تو یہاں شیطان کا فتنہ اثر انداز ہوا تھا، اس جگہ کو منتقل کر دیا جہاں پہ شیطان کا فتنہ آیا تھا۔ بہت افیکٹیو طریقہ ہے، کسی جگہ پر جہاں آپ کو لگے کہ شیطان وسوسے ڈال رہا ہے، فتنے ڈال رہا ہے، ایک ماحول، ایک جگہ، ایک صحبت، ایک اسٹیشن، ایک پوزیشن، تو اصلاح کرنے کے لیے اس جگہ کو چھوڑ دینا، اس جگہ سے منتقل ہو جانا، نمونہ نظر آ رہا ہے۔ بہرحال کہتے ہیں کہ ہم وادی بتھان کا رخ کیا، کچھ روایات میں آتا ہے کہ اس لیے بھی رخ کیا گیا تھا کہ وہاں پر پانی وضو کے لیے میسر تھا اور جہاں پہ پڑاؤ تھا یہاں پہ پانی موجود نہیں تھا۔ واللہ جو بھی وجہ ہے، حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ہم نے وادی بتھان کا رخ کیا، آپ نے نماز کے لیے وضو کیا اور ہم سب نے بھی وضو کیا، پھر آپ نے غروب آفتاب کے بعد نماز عصر ادا کی، اس کے بعد مغرب کی نماز پڑھائی۔ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر اذان نہیں دی، گویا قضا نماز کے لیے اذان دی بھی جا سکتی ہیں اور نہیں بھی دی جا سکتی، لیکن پھر پتہ چل رہا ہے کہ یہاں پہ آپ نے قضا نماز با جماعت ادا کی، گویا قضا نماز با جماعت ادا کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ اب یہاں سے یہ دیکھ لیجئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے عصر کی نماز اور پھر مغرب کی نماز ادا کی، تو معاملہ کیا ہوگا؟ جب نماز قضا ہو جائے تو کیا قضا نماز کو پہلے ادا کرنا ہے یا اصل وقتی نماز کو پہلے ادا کرنا ہے؟ میں دو ٹرمز یوز کروں گی لگاتار، اب قضا نماز اور وقتی نماز۔ وقتی نماز کون سی ہوگی؟ جس کا وقت ہے، اور قضا جو پچھلی ہے اور وہ چھٹ گئی ہے۔ قضا نماز کون سی ہوتی ہے؟ جو دانستہ چھوڑی ہے؟ نہیں، فوت شدہ نماز اور قضا نماز وہ ہوتی ہے جو غیر ارادی طور پر بھول چوک سے ویسے ہی چھوٹ گئی۔ تو قضا نماز جب یاد آ گئی تو اس کو کیسے ادا کرنا ہے اور وقتی نماز کا معاملہ کیا ہوگا؟ اس میں آراء مختلف ہیں، اکثر علماء کی رائے یہ ہے کہ قضا نمازوں میں ترتیب واجب ہے، قضا نمازوں میں ترتیب واجب ہے، لیکن علماء کے نزدیک یہ بھی ہے کہ اگر ایک سے زائد قضا نمازیں ہیں اور ترتیب یاد نہیں تو بغیر ترتیب بھی ادا ہو سکتی ہے۔ امام شافعی کی رائے ترتیب واجب نہیں ہے، امام مالک کی رائے پہلے قضا ادا کی جائے گی پھر اصل نماز ادا کی جائے گی، یعنی ترتیب رکھی جائے گی۔ اکثریت کی رائے میں پھر بتا رہی ہوں یہی ہے کہ ترتیب کو ملحوظ رکھا جائے گا۔ اہل حدیث کے نزدیک یہ ہے کہ پہلے وقتی نماز پڑھی جائے گی اور پھر قضا نماز پڑھی جائے گی۔ یہ یاد رکھیے گا کہ سب کا سب اختلاف اس وقت ہے جب قضا نماز ایک ہے، لیکن جب قضا نماز ایک سے زیادہ ہے تو پھر وقتی نماز پہلے اور قضا نماز بعد میں ہی پڑھی جائے گی۔ اگر قضا نمازیں ایک سے زائد ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ قضا نماز بعد میں اور وقتی نماز پہلے پڑھی جائے گی۔ اسی طرح امام احمد بن حنبل کی رائے یہ ہے کہ ترتیب واجب ہے، اور ان کے نزدیک ترتیب کا وجوب اتنا زیادہ اہم ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے وقتی نماز ادا کر دی اور پھر اس کے بعد اس کو قضا یاد آ گئی تو پھر وہ کیا کرے گا؟ پہلے قضا ادا کرے گا اور پھر وقتی ادا کرے گا، یعنی وہ وقتی ادا کر چکا ہے، وقتی ادا کرنے کے بعد اس کو قضا یاد آئی، پھر وہ قضا ادا کرے گا، پھر وقتی پھر ادا کرے گا۔ امام احمد بن حنبل کے نزدیک ترتیب اتنی اہم ہے کہ وقتی کو دہرا لیا جائے گا قضا کی ادائیگی کے بعد۔ جمہور علماء کی رائے یہ ہے کہ قضا بہتر تو یہ ہے کہ ترتیب ہی میں ادا کی جائے، لیکن اگر وقتی نماز کا وقت نکل رہا ہے یا افضل وقت نکل رہا ہے تو بہتر یہ ہے کہ پہلے وقتی ادا کر لی جائے اور پھر قضا نماز بعد میں ادا کر لی جائے۔ ٹھیک ہے جی، میں نے سب آئمہ کی رائے آپ کو بتا دی۔ سب کی رائے اگر میں آپ کو سم اپ کر دوں تو پسندیدہ کیا ہوگا؟ کہ ترتیب کو ملحوظ خاطر رکھا جائے۔ اگر ایک نماز قضا ہے تو ترتیب کو ملحوظ رکھا جائے، لیکن اگر ایک سے زیادہ نمازیں قضا ہو چکی ہیں تو پھر پہلے
وقتی کو اور پھر قضا کو ترتیب میں. لیکن this depends also on the time of the وقتی نماز. اگر وقتی نماز کا بھی وقت گزر رہا ہے یا وقتی کا افضل وقت گزر رہا ہے تو یہ رائے موجود ہے کچھ علماء کی کہ پہلے وقتی کو افضل وقت میں اور وقت میں ادا کر لیا جائے اور قضا کو بعد میں ادا کر دیا جائے. باب نمبر 26. جو شخص کسی نماز کو بھول جائے تو جس وقت یاد آئے اسے پڑھ لے. حدیث نمبر 366. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جو شخص نماز بھول جائے, اس نماز کو ہم کیا کہتے ہیں, فوت ہو گئی, قضا ہو گئی یا فوت ہو گئی, تو جو ہی اسے یاد آئے اسے پڑھ لے, اس کا یہی کفارہ ہے. فرمان الہی ہے نماز کو یاد آنے پر قائم کر لو. آخر میں صلاۃ للذکر, نماز کو یاد آنے پر قائم کر لو. تو گویا جو ہی اس حدیث سے کیا پتا چلتا ہے کہ نماز جو ہی یاد آ جائے, جاگ آ جائے یا یاد آ جائے, اس حدیث سے پتا چلتا ہے کہ اس کو اسی وقت ادا کر لیا جائے. یہ حدیث نفی کرتی ہے ان لوگوں کی جو یہ کہتے ہیں کہ ان دو اوقات پر قضا ادا نہیں کی جائے گی. میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے دو اوقات پر کہا کہ نماز ادا نہیں کی جائے گی. امام ابو حنیفہ کے نزدیک ان اوقات میں قضا نماز بھی ادا نہیں کی جائے گی. اور امام ابو حنیفہ کون سی حدیث کو حوالہ بناتے ہیں, وہ جو میں نے واقعہ آپ کو سنایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھی دیر تک ٹھہر گئے تھے اور سورج جب اچھی طرح سے چڑھ گیا تھا تو اس وقت آپ نے نماز پڑھی. لیکن اس حدیث کا حوالہ لے کر باقی تینوں آئمہ اکرام یہ حوالہ دیتے ہیں کہ ان دو اوقات میں اگر کسی کو قضا نماز یاد آ جائے, خاص طور پہ طول آفتاب کے بعد جاگ آ جائے, فجر کے لیے یاد آ جائے, تو قضا نماز کو اس وقت میں پڑھا جا سکتا ہے. یہ معاملہ تو ہو گیا قضا نماز کا. اس میں دو آراء البتہ موجود ہیں. ایک حدیث میں یہ تو خیر بتا دیا نا کہ جو قضا نماز ہے اس کا کفارہ پھر کیا ہے, اس کی ادائیگی. اگر نماز چھوٹ گئی, فوت ہو گئی, تو اس کا کفارہ اس کو دہرانا ہی ہے, اس کو دہرا کر اس کو قضا ادا کرنا ہی ہے. لیکن اگر نماز دانستہ چھوڑی پھر کیا کیا جائے گا, اس میں آراء فرق ہیں. یہ نماز قضا نہیں ہے, عمدن چھوڑی گئی ہے, تو عمدن چھوڑی ہوئی نماز کا معاملہ کیا ہوگا؟ یاد ہونے کے باوجود سستی سے شاپنگ میں, پارٹی میں, کسی چیز میں نماز دانستہ چھوڑی گئی, اس کا معاملہ کیا ہوگا؟ کچھ کے نزدیک اس کی کوئی قضا نہیں ہے. ان کے نزدیک کا شریعت نے کوئی تصور ہی نہیں دیا, نہ کوئی قضا نہ کوئی کفارہ, کوئی آپشن ہی نہیں دی گئی. یو ہیو ٹو, یو جسٹ کانٹ گیٹ اوے. اگر کفارہ دے دیا جاتا تو پھر آپشن رہ جاتی نا. تو کچھ کے نزدیک تو قضا ادا نہیں کی جائے گی, لیکن اکثریت کے نزدیک یہ ہے, وہ جو کہتے ہیں کہ قضا ادا نہیں کی جائے گی, ان کا خیال یہ ہے کہ صرف استغفار ہوگا اور اصلاح ہوگی, لیکن قضا ادا نہیں ہوگی. لیکن اس کے برعکس کچھ کی رائے یہ ہے کہ استغفار کے ساتھ ساتھ قضا بھی ادا ہوگی, کیونکہ نماز اس پر فرض تھی. دانستہ چھوڑی ہوئی پر اس گروہ کے رائے میں اگر دانستہ نماز چھوڑی ہے تو اس کی قضا ہوگی, کیونکہ نماز فرض تھی. دانستہ چھوڑ بھی دی تو بھی اس کی قضا ادا ہوگی, استغفار بھی ہوگا, قضا بھی ادا ہوگی. اور ان کی رائے میں یہ ہے کہ اگر قضا ادا کی تو فرض تو ادا ہو گیا لیکن گناہ لازم رہ گیا, نافرمانی کا, سرکشی کا, سستی کا, کاہلی کا گناہ رہ گیا, لیکن قضا کی ادائیگی کی وجہ سے فرض بہر کیف ادا ہو گیا. اب ایک اور سوال کہ یہ تو وقتی چھوڑی ہوئی نماز یا وقتی قضا کا حوالہ ہے, قضاء عمری کا معاملہ کیا ہوگا؟ زندگی کی بہت سی نمازیں جو لاعلمی, جہالت, سستی, ویسے ہی دین کی دوری یا ویسے ہی نافرمانی اور ضد کی بنیاد پر زندگی کی نمازیں چھوڑ دیں, ان کا تصور کیا ہوگا؟ اس کو اس طرح میں قضاء عمری کہا جاتا ہے. قضاء عمری کا تصور کیا ہے؟ ہمارے نزدیک تو کچھ لوگ ایسے موجود ہیں, آپ نے دیکھے ہوں گے کچھ لوگ چھوٹی ہوئی نمازوں کا کفارہ بھی سجیسٹ کر دیتے ہیں, اتنا گندم, اتنا فلاں, اتنا صدقہ. ایسا کوئی تصور قرآن اور حدیث میں ثابت نہیں. کوئی کفارہ موجود نہیں ہے.
حدیث نے قرآن نے کوئی کفارہ چھٹی بھی نمازوں کا واضح طور پر سجیسٹ نہیں کیا. قضائے عمری کے حوالے سے کچھ لوگ تو اپنی قضا نمازیں ادا کرتے ہیں، لیکن حدیث میں اور قرآن میں قضائے عمری کو ادا کرنے کی تاکید موجود نہیں ہے. آپ نے کسی حدیث میں یہ تاکید نہیں کی. ہم نماز کے بارے میں کتنے واضح احکامات پڑھ رہے ہیں، کتنی کتب پڑھ رہے ہیں ہم نے، کہیں کسی اتنی ڈیٹیل احادیث، جتنی نماز کے بارے میں احادیث ہیں اتنی کسی اور دین کے معاملے میں حکم نہیں ہے. اور اتنی احادیث کے خزانے کے باوجود کوئی حدیث کا خزانہ، کوئی سنت کا نمونہ ایسا موجود نہیں کہ آپ نے کسی صحابی کو، کسی کو جو دیر سے دائرہ دین میں داخل ہوا، جس سے سستی کی شاید زندگی میں، آپ نے کہیں یہ تاکید نہیں فرمائی کہ قضائے عمری ادا کرو. تو قضائے عمری کا تصور قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے. ہاں جو کرنٹ نمازیں چھٹ گئیں حال کے دور میں، ابھی کرنٹ تازی تازی نمازیں چھٹ گئیں، ان کی تو قضا میں نے آپ کو بتایا ادا کر دی جائے گی، لیکن جو پچھلی ساری زندگی کی نمازیں چھٹیں، قضائے عمری کی شکل تاکید حدیث اور قرآن میں موجود نہیں ہے. پھر طریقہ کیا ہے؟ استغفار. استغفار، انابت، توبہ کرنا، رب کی طرف پلٹ آنا. اور پھر توبہ کیسی ہوگی؟ توبہ تو نسوح. حضرت عمر سے پوچھا گیا تھا توبہ تو نسوح کیا ہے، تو حضرت عمر نے کیا کہا تھا؟ حضرت عمر نے فرمایا تھا توبہ تو نسوح یہ ہے کہ گناہ کا کرنا تو درکنار، گناہ کا ارادہ بھی تمہارے دل میں نہ آئے، یہ ہے توبہ تو نسوح. تو قضائے عمری کا تصور تو نہیں ہے، لیکن اگر کسی کی نمازیں چھٹ گئی ہیں تو وہ کیا کرے گا؟ وہ استغفار کرے گا اور توبہ النسوح کرے گا اور پھر اصلاح کر لے گا. اس کے بعد نمازیں چھوڑنے کی خیال بھی اس کے دل میں نہیں آئے گا. نماز چھوڑنے کا تصور تو درکنار، نماز چھوڑنے کا خیال، سوچ، وہ بھی اس کے دل میں نہیں آئے گی. یہ ہے گزشتہ زندگی کی نمازوں کی کمی کی ادائیگی کا طریقہ، توبہ استغفار اور توبہ النسوح اور اصلاح. لیکن اس کے باوجود کچھ لوگوں کو پھر بھی شدید غم اور پریشانی اور دکھ کہ میری تو بہت ہی چھٹ گئی، پھر کیا کیا جائے؟ ایک تو مولانا مودودی رحم اللہ تفہیم الحدیث پہ بہت ہی خوبصورت سا نسخہ لکھتے ہیں اور بڑی پیاری سی تجویز ہے، لوگوں کو بھی یہ سمجھا دیا کریں. کیونکہ یاد رکھیے گا، وہ شخص جو ساری زندگی نمازی نہیں تھا اور سستی اور کاہلی کی بنیاد پر نماز چھوڑتا رہا، آپ نمازی بنا ہے اور اسے کہیں کہ اکہری نہیں دوہری دوہری نمازیں پڑھو. یعنی پہلے تم ایک ظہر کی نماز پڑھنے سے سستی کرتے تھے، اب ایک ظہر نہیں وہ پچھلی 18 سال کی عمر والی ظہر کی نمازیں بھی ادا کرو، عین ممکن ہے کہ وہ پھر شاید بھاگ جائے گا. اس پر دوہری مشقت ڈالنا شریعت کا طریقہ نہیں ہے. اور پھر بھی آپ دیکھیں کہ اگر اکہری کی بجائے دو دو نمازیں پڑھنی ہیں، پچھلی بھی پڑھنی پڑیں گی، تو نماز میں وہ خشوع اور خضوع بھی نہیں رہے گا. ہوگا کہ نہیں؟ ظاہر ہے جس کو پتا ہے کہ ایک کی بجائے دو نماز پڑھنی ہے، اب والی بھی پڑھنی ہے اور 18 سال پہلے والی بھی پڑھنی ہے. آج آپ نے دیکھا ہو کہ بسا اوقات لوگوں نے ڈائریز مینٹین کی ہوتی ہیں، ریکارڈ مینٹین کیا ہوتا ہے، اور پر ڈے کے حساب سے وہ اپنی نمازیں کینسل آؤٹ کرتے جاتے ہیں. بہت خشوع اور خضوع ضرور ہے، تقویٰ کی کیفیت ضرور ہے، لیکن شریعت نے اس چیز کی تجویز نہیں دی نا. ایک تو شخص پر بوجھ بہت زیادہ ہو جائے گا، اس کی نماز کا خشوع اور خضوع گھٹ جائے گا. تو بس شریعت نے سکھایا کہ یہ نماز پڑھتے رہو، توبہ کرو، استغفار کرو، اصلاح کرو، اور اب حال کی نمازیں پڑھتے رہو اور مستقبل کی فکر کر لو. مولانا مودودی رحم اللہ علیہ یہ تفہیم الحدیث میں تجویز دیتے ہیں کہ اگر کسی کو پھر بھی فکر ہو تو وہ جو سنت رکعتیں اور نفل جو وہ اپنی زندگی میں پڑھتا ہے، اس میں یہ نیت اور اس میں یہ خواہش اللہ سے کر لیا کرے اور اللہ سے یہ دعا کر لیا کرے کہ یہ جو سنتیں اور یہ جو نوافل میں ادا کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، اس کو میرے گزشتہ زندگی کے فرائض کا کفارہ بھی بنا دینا. تو یہ قضائے عمری کی ادائیگی کا بہترین طریقہ ہوگا اور ہو سکتا ہے. مثلاً ظہر کی نماز 4 فرض، 4 سنتیں، 4 سنت 4 فرض اور 2 سنت تو کم از کم پڑھی جائیں گی. اس میں ان دونوں سنتوں میں یہ نیت کر لی جائے کہ اگر میں نے پیچھے کچھ زندگی میں ظہر کی نمازیں چھوڑی تھیں، اپنے اسکول کالج کے زمانے میں چھوڑی تھیں، تو کیا کریں؟ اللہ یہ میری ان 4 سنتوں کو میرے ان 4 گزشتہ زندگی کے فرائض کا کفارہ بنا دینا. ایک تو یہ طریقہ، اور دوسرا طریقہ میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سے گناہ ایسے ہوتے ہیں جن کا عملی کفارہ ادا کرنا ممکن نہیں ہے، تو پھر اس کا کفارہ استغفار کے ساتھ، نمازوں کی کمی اگر کسی سے ہو گئی تو پھر اس کے کفارے کا طریقہ ہے لوگوں کو نمازوں کی دعوت دینا، لوگوں کو نمازوں کی طرف مائل کرنا. انشاءاللہ لوگوں کو قیام و صلاہ کی طرف مائل کرنے والا جب لوگوں کو نماز کی طرف دعوت دے گا اور اس کی دعوت پر لوگ نماز پڑھیں گے، تو ان کی پڑھی جانے والی نمازیں اس کی نمازوں کی کمی کا کفارہ ضرور ہو جائیں گی انشاءاللہ.
تو لہٰذا اپنی سنتوں اور اپنی نوافل پر نیت کر لینا, اللہ سے دعا کر لینا کہ ان کو فرائض کا کفارہ بنا دے, اور لوگوں کو, ارے اگر اپنی زندگی نماز سے دوری میں گزری تو لوگوں کو نماز کی طرف مائل کر کے ان پڑھنے والوں کو اپنا صدقہ جاریہ بنا کے ان کی نمازوں کو اپنی گزشتہ نمازوں کا کفارہ بنا لیا جائے. باب نمبر 27, حدیث نمبر 367. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک تم نماز کے انتظار میں ہو گویا تم نماز ہی میں ہو. ایک تو یہ کہ پتہ چل رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں نماز کتنا پسندیدہ اور محبوب عمل ہے, نمازی آپ کے ہاں کتنے محبوب, اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں نمازی کتنے محبوب ہیں, نماز کی فضیلت کا احساس ہو رہا ہے کہ نماز کتنی افضل اور کتنا زیادہ اجر و ثواب والا عمل ہے کہ نماز کیا, نماز کا انتظار کرنے والے کو بھی اتنا اجر دیا جا رہا ہے. نماز کی فضیلت کا احساس ہو رہا ہے, نماز کے لیے انتظار کرنے والے کی فضیلت کا احساس ہو رہا ہے. یہ پتہ چل رہا ہے کہ جو شخص نماز کا انتظار کرتا ہے اس کو اتنا ہی اجر دے دیا جاتا ہے جتنا نماز کی حالت کا اجر. نماز کا انتظار افضل عمل ہے. اللہ کے عرش کے سائے میں جو ساتھ کچھ نصیب ہوں گے ان میں سے ایک کون سا ہے؟ جو نماز کا انتظار کرتا ہے, جس کا دل مسجد سے جوڑا ہے. اسی طرح نماز کی تیاری کرنے والا, نماز کی ریسیپشن کر کے نماز کی طرف جانے والا. حدیث کیا فضیلت بتاتی ہے کہ جو شخص وضو کر کے نماز کی طرف چل کے جاتا ہے وہ اللہ کا مہمان ہے. ہر قدم پر 10 نیکیاں, 10 گناہوں کی بخشش, 10 درجات کی بلندی, 10 رحمتیں, 10 برکتیں اس کے شامل خال کی جاتی ہیں. اور جب وہ مسجد جاتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنے مہمان کی مہمان نوازی مجھ پر حق ہے. یہ ہے نماز کا استقبال, یہ ہے نماز سے پہلے اس کی تیاری, یہ ہے نماز کا انتظار. اور یہ بھی سمجھ آتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں ہی پر ہے. نماز کا انتظار کیا تھا؟ نمازی کی نیت ہے, نمازی کا ارادہ ہے. تو لہٰذا یہ وقت جو نماز کے انتظار میں گزرا اس میں نیت نمازی کی ادائیگی کی ہے, اس وقت میں بھی وہی اجر دیا جائے گا جو نماز کا اجر ہے. پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ اللہ بہت قدردان ہے. اور صرف نماز سے پہلے ہی, نماز کے بعد بیٹھنے والے کو بھی تو اجر دیا جاتا ہے, اسی سے ملتا جلتا اجر. حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص اپنی نماز کی ادائیگی کے بعد اسی جگہ بیٹھا رہتا ہے, ذکر کرتا ہے, تسبیح کرتا ہے, دعائیں کرتا رہتا ہے, تو ایک فرشتہ اس کے پیچھے اس کے حق میں اتنی دیر بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتا رہتا ہے. اور نماز کے بعد اسی جگہ بیٹھنے والا بھی اتنا ہی اجر لیتا ہے جتنا نماز پڑھنے والا. نماز کے آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف فضائل و فضائل, نیکیاں ہی نیکیاں, اجر ہی نجر, بخشش ہی بخشش, نجات ہی نجات. اور ویسے بھی فجر کی نماز سے عشاء کی نماز تک بیٹھنے والا, یہ بھی نماز کے بعد ہی بیٹھ رہا ہے نا. فجر کی نماز اول وقت میں ادا کر کے اپنی جگہ پر جو شخص بیٹھا رہتا ہے جہاں تک کہ سورج اچھی طرح طلوع ہو جاتا ہے, اور پھر وہ عشاء کی نماز ادا کر کے اٹھتا ہے, تو اس کو ایک حج اور عمرے کا اجر لکھ دیا جاتا ہے. تو نماز سے پہلے بھی انتظار اور نماز کے بعد بھی قیام, یہ ساری چیزیں باعث اجر و ثواب ہیں. اور بھی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. اور ویسے بھی یہ پتا چل رہا ہے کہ عشاء کی نماز جب سورج اچھی طرح سے طلوع ہو جاتا ہے اور سورج کی روشنی اچھی طرح سے پھیل جاتی ہے تو عشاء کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے. ہاں جی, اس کتاب کی آخری حدیث, حدیث نمبر 369. حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر, حضرت ابو بکر کے بیٹے حضرت عبد الرحمن ہیں, ان سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے انہوں نے فرمایا کہ اصحاب صفہ نادار لوگ تھے. آپ کو پتا ہے کہ جب مسلمان ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آئے تھے تو خالی ہاتھ تھے, کنگلے لوٹے پٹے قافلے مکہ سے مدینہ جب آئے تھے. اور وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات کا وہ نمونہ کہ کیسے گھر بانٹے گئے تھے, آنگن بانٹے گئے تھے, صحن بانٹے گئے تھے, باغ بانٹے گئے تھے, کاروبار بانٹے گئے تھے, تجارتیں بانٹی گئی تھیں, تو یہی وہ ایک اور نمونہ یہاں پر مسلمانوں کے باہمی بھائی چارے اور محبت کا معاملہ تذکرہ آ رہا ہے. اصحاب صفہ نادار لوگ تھے. اصحاب صفہ, صفہ کہتے ہیں ایک چبوترے کو. مسجد نبوی سے ذرا سے ہٹ کر ایک جگہ پر ایک چبوترا سا بنا دیا گیا تھا, اور یہ ایک تعلیم حاصل کرنے والوں کے لیے ایک نشست تھی. اور یہاں پہ کون سے لوگ تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جو ہما وقت, جنہوں نے اپنے آپ کو فل ٹائم ہما وقت دین سیکھنے کے لیے اپنی زندگی کو مختص کر دیا تھا. انہوں نے ڈیڈیکیٹ کر دیا تھا اپنے فل ٹائم کام کاج, کاروبار, زراعت, صنعت, کھیتیاں, سب کچھ چھوڑ دیا تھا انہوں نے.
سب کچھ چھوڑ دیا تھا کاروبار دھندے چھوڑ کر یہ خالص انہوں نے اپنا وقت دین قرآن حدیث کی تعلیمات سیکھنے کے لیے مختص اور مخصوص کر دیا تھا ڈیڈیکیٹ کر دیا تھا اپنی زندگی کو خاص کر دیا تھا اپنی زندگی کو قرآن سیکھنے اور دین سیکھنے کے لیے تو یہ وہ اصحاب صفا تھے حضرت ابو ہریرہ کا نام انہی اصحاب صفا کی صف میں شامل ہے اصحاب صفا نادار لوگ تھے ظاہر ہے جو ہم وقت دین کا کارکن ہو جائے گا پھر اس کے پاس مال کمانے کا تو وقت نہیں ہے نا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے آ گیا لیکن دین پہ رہسوں کو بھی نہیں چھوڑتا اصحاب صفا نادار لوگ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا کہ جس کے پاس دو آدمیوں کا کھانا ہے وہ اصحاب صفا سے تیسرا آدمی لے جائے اور اگر چار کا کھانا ہے تو پانچواں یا چھٹا ان میں سے لے جائے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلامی معاشرے کا ایک طریقہ معاشرہ کا کمزور طبقہ معاشرے میں دین کے ہمہ وقت خادم ان کی کفالت کا طریقہ کیا ہے آپس کی باہمی محبت آپس کا خلوص اخلاص ایک دوسرے کے لیے ایثار خیر خواہی وہ لوگ جو کما نہیں سکتے یا جو کما نہیں پاتے ان کی خیر خواہی ان کے لیے ایثار اور اخلاص وہی موقعات کا طریقہ ہے تو حضرت ابو بکر صدیق آپ نے جب کہا کہ اگر دو کا کھانا ہے تو تیسرے کو لے جاؤ تین کا کھانا ہے تو چوتھے کو لے جاؤ آپ کا حکم آیا تو صحابہ اکرام ریاکٹ کرتے تھے رسپونڈ کرتے تھے اطاعت کرتے تھے فوری اطاعت کی حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت ابو بکر صدیق اپنے ساتھ تین آدمی لے گئے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہمراہ دس آدمی لے گئے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ عُسْوَةٌ حَسَنَةٌ اور کہیں ایسا نہیں ہوا کہ آپ نے حکم دیا اور آپ نے خود کر کے نہیں دکھایا حدیث اور سنت ملتی جلتی ہے اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ نے کسی کو صحابہ اکرام کو کچھ حکم دیا اور خود کر کے نہیں دکھایا بلکہ خود کیا تو سب سے بڑھ کے بہترین نمونہ قائم کیا لوگوں کو تو کہا کہ اگر دو کا کھانا ہے تو ایک کو لے جاؤ خود دس کو لے جاتے ہوئے نظر آتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق تین کو لے جاتے نظر آتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہمراہ دس آدمی کو لے گئے حضرت عبد الرحمن نے کہا کہ میں اس وقت گھر میں اس وقت میں اور میرے والدین تھے راوی کہتے ہیں کہ مجھے یاد نہیں کہ عبد الرحمن نے یہ کہا یا نہیں کہا کہ میری اہلیہ اور ایک خادم بھی تھا جو میرے اور میرے والد کے گھر کے درمیان مشترکہ طور پر کام کرتا تھا گویا ان کے گھر میں یہ ان کے والد ان کی والدہ ان کی بیوی اور ان کا غلام یعنی پانچ لوگ تھے تو جب پانچ لوگ تھے تو آپ نے فرمایا تھا کہ اگر پانچ ہے تو چھوٹے کو لے جاؤ لیکن حضرت ابو بکر تین کو ساتھ لے جا رہے ہیں یعنی فستہ پہ کل خیرات بھلائیوں میں دوڑ لگا رہے ہیں زیادہ سے زیادہ نیکی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ دو خاندانوں کے درمیان باپ بیٹے کے درمیان ماں اور بچوں کے درمیان بھی مشترکہ خادم ہو سکتا ہے خیر حضرت ابو بکر صدیق نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر رات کا کھانا کھا لیا حضرت ابو بکر کی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ اکرام کے ساتھ طریقہ اور ان کے ساتھ بے تکلفی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان کا کشادہ ہونا اپنے ساتھیوں پر یہ نظر آ رہا ہے رات کا کھانا کھا لیا اور تھوڑی دیر کے لیے وہیں ٹھہر گئے پھر عشاء کی نماز پڑھ لی اور لوٹ کر پھر تھوڑی دیر ٹھہرے یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کا کھانا تناول فرمایا اس کے بعد کافی رات گئے اپنے گھر آئے کیا پتہ چل رہا ہے عشاء کی نماز کے بعد بات چیت کرنا کسی کے گھر میں رہنا ان کے گھر میں کھانا کھانا جائز ہے وہ جو بار بار کچھ لوگوں کا یہ تصور ہے نا کہ عشاء کی نماز کے بعد جاگا نہیں جا سکتا تو یہ معاملہ نہیں تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر حضرت ابو بکر رہے عشاء کی نماز ادا کی پھر اس کے بعد تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر رہے تاخیر سے پھر اپنے گھر آئے اور پھر گھر آ کے بھی بات چیت کی اور مہمانوں کے حوالے سے بیوی کے ساتھ بیٹے کے ساتھ گفتگو کی تو عشاء کے بعد جو جائز ضروری فرائض کی باتیں ہیں وہ کی جا سکتی ہیں اچھا پھر گھر آئے دیر سے گھر آئے نا تو ان کی بیوی نے ان سے کہا کہ تم نے اپنے مہمانوں یا مہمان کو چھوڑ کر تم کہاں اٹک گئے تھے گویا بیوی شوہر کو جائز بات پر شکوا کچھ سوال کچھ بات پوچھ گچھ کر سکتی ہیں تم کہاں اٹک گئے تھے وہ بولے کیا تم نے ہمیں ابھی تک کھانا نہیں کھلایا یعنی ظاہر ہے حضرت ابو بکر کو پھر فوراً کس چیز کی فکر ہوئی اپنے مہمانوں کی مہمان نوازی کی فکر ہوئی کہ میں اتنی دیر سے آیا تو ظاہر ہے بیوی پوچھ رہی ہے تو کھانا نہیں کھلایا فوراً پوچھا کہ آپ نے کھانا نہیں کھلایا انہوں نے بتایا کہ آپ کے آنے تک مہمانوں نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا تھا اصل میں یہ آداب اور سلیقے بھی ہیں اور شریعت کو بھی یہ کہا جاتا ہے کہ مہمان کو بھی میزبان کے ساتھ مل کر اور میزبان کو مہمان کے ساتھ مل کر کھانا یہ بھی آداب ہے مہمان نوازی کے کھانا پیش کیا گیا لیکن وہ نہ مانے
عبدالرحمن کہتے ہیں کہ میں تمہارے خوف کے کہیں جا کر چھپ گیا. حضرت عبدالرحمن بن ابو بکر کہتے ہیں کہ مجھے تو بڑا ڈر تھا کہ میرے والد مجھ سے پوچھیں گے کہ تین مہمان میں نے گھر بھیجے تھے تو تم نے ان کو کھانا کیوں نہیں کھلایا. تو حضرت عبدالرحمن کا اپنے والد سے خوف زدہ ہونا, یعنی باپ کا ڈر برحق ہے, ہو سکتا ہے. باپ کا ادب, باپ کا احترام, باپ کے سوال جواب, پوچھ گچھ, ان کی اکاؤنٹیبلٹی کا خوف, یہ حضرت ابو بکر صدیق جیسے گھرانے میں نظر آ رہے ہیں. اور اتنا بڑا بیٹا جس کی جو بیاہ ہوئے ہیں, شادی شدہ ہیں, گھر ہیں, غلام ہیں, وہ بھی اپنے باپ سے خوف کرتا نظر آتا ہے. ہاں, چھوٹے چھوٹے بیٹوں سے مائیں اور باپ ڈرتے نظر آتے ہیں. وہ ماحول دیکھ لیجیے, اتنا بڑا بیاہ ہوا بیٹا جو ہے وہ اپنے باپ سے خوف زدہ ہو رہے ہیں, کہتے ہیں میں تمہارے خوف کے کہیں چھپ گیا. حضرت ابو بکر نے کہا, اے لئیم, بہت سخت سوز کہا اور خوب خوب کوسا, پھر مہمانوں کو گویا ہوئے. یعنی باپ اپنے بیٹے کو, اتنے بڑے جوان بیٹے کو بھی غلط بات پر برا بھلا کہہ سکتا ہے, اور یہ کوئی غلط بات نہیں ہے. بچوں کی اکاؤنٹیبلٹی, بچوں کی تربیت, بڑے بڑے جوان بیاہے ہوئے شادی شدہ بچوں, بالغ بچوں کی بھی تربیت کے لیے ماں باپ کچھ حد تک سختی کر سکتے ہیں, اور کرنا حضرت ابوبکر کا طریقہ ہے. اور یہ ساری کی ساری سختی کے حوالے سے تھی. مہمان نوازی کی تربیت کی جا رہی ہے کہ مہمان تمہارے گھر میں بیٹھے ہیں اور تم نے ان کی مہمان نوازی نہیں کی, ان کو کھلایا پلایا نہیں. گویا حضرت ابوبکر صدیق کے ہاں مہمان نوازی کی اہمیت کتنی ہے, اور اچھے میزبان کے طریقے اور سنتیں نظر آ رہی ہیں, خود بھی کر رہے ہیں, بیٹے کو بھی سکھا رہے ہیں, بیوی کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے. یہ ہے اچھے میزبان کے نمونے. پھر انہوں نے کہا کہ قسم ہے میں ہرگز نہیں کھاؤں گا, یعنی انہوں نے قسم کھا لی کہ میں کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک میرے مہمان کھانا نہیں کھائیں گے. عبد الرحمن کہتے ہیں, اللہ کی قسم, ہم جب لقمہ لیتے تھے پھر کھانا جو ہے وہ مہمانوں کے سامنے چن دیا گیا, اور پھر جب کھانا دسترخوان پر مہمانوں کے آگے رکھا گیا تو حضرت عبد الرحمن جو ہیں وہ اپنا تذکرہ کر رہے ہیں کہ دسترخوان پر حال کیا ہوا, کہ ہم جب لقمہ لیتے تھے تو نیچے سے زیادہ بڑھ جاتا تھا, تہاں کا کہ سب مہمان سیر ہو گئے, اور جس قدر کھانا پہلے تھا اس سے زیادہ کھانا بچ گیا. ہاں, کیا تھا؟ یہ کرامات تھی. آپ کو پتہ ہے نا کہ نبیوں کو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور دوسرے نبیوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے معجزات دیے ہیں نا, یہ کھانے کے, پانی کے, اور بھی کچھ معجزات, عارضی معجزات. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی مستقل معجزہ تو نہیں دیا گیا تھا, لیکن اس قسم کی متفرق سے عارضی معجزات آپ کی حیات طیبہ میں موجود ہیں. لیکن نبی کے علاوہ جب اس قسم کے سپر نیچرل اور غیر نارمل جو حالات ہیں یہ جب رونما ہوتے ہیں تو ہم ان کو معجزہ نہیں کہتے, ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کرامات. اللہ کے رسولوں کے علاوہ اللہ کے اولیاء اور اللہ کے صالحین اور نیک بندوں کے ساتھ جب سپر نیچرل فینومناز ہوتے ہیں تو ان کو کرامات کہا جاتا ہے. یہ یاد رکھیے گا کہ انبیاء کے معجزات پر ایمان لانا تو عقیدہ رسالت اور ایمان بالرسل کے لیے لازمی جزو ہے. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو معجزات دیے گئے تھے ان کو ماننا ضروری ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو معجزات دیے گئے تھے ان پر ایمان لانے کے لیے ان دونوں معجزات کو ماننا لازم ہے. اس کے بعد ایمان بالرسل مکمل نہیں ہوتا. لیکن صالحین, اولیاء اللہ, اللہ کے نیکوکار بندوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ بس اوقات کچھ کرامات سے نوازتے ہیں. یہ اللہ کا طریقہ ہے. کرامات کا مطلب کیا ہے؟ کرامات کرم سے ہیں. کرم کس کو کہتے ہیں؟ عزت. کسی کو عزت دینا, کسی کو پریسٹیج دینا, اس کو پوزیشن دینا. تو لہٰذا کرامات عزت سے ہیں, عزت دیے جانے والے واقعات. تو کرامات اللہ سبحانہ تعالیٰ کچھ اپنے نیکوکاروں, اپنے صالحین, اپنے اولیاء اللہ, اپنے کچھ عبادت گزاروں کو کچھ کرامات سے نوازتے ہیں. یہ حقیقت ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں. لیکن کرامات پر ایمان نہ لانے والا, اس کا ایمان کم نہیں ہوتا. ایمان کی کمی کا معاملہ نہیں ہے. اگر کوئی کرامت پڑھنے کے بعد ایمان لانے پہ دل ہے تو ایمان لائیں, اور اگر کسی کرامت کو سننے یا سمجھنے کے بعد اگر آپ کا دل مطمئن نہیں ہوتا اور اگر آپ اس پر ایمان نہیں لائیں گے, اس کو نہیں مانیں گے, تو اس میں ایمان میں خلل نہیں آئے گا. کچھ اولیاء اللہ کی کرامات مشہور ہیں معاشرے میں اور وہ بڑی عجیب سی لگتی ہیں. اگر آپ کا دل نہیں مانتا تو بے شک نہ مانیں, لیکن یہ تو بخاری شریف میں صحیح حدیث پہ واقعہ موجود ہے, تو لہٰذا صحیح حدیث ہے, اس کو مان لینا بہرحال بہتر ہے. لیکن پھر بھی میں پھر دہرا رہی ہوں کہ اولیاء اللہ اور اللہ کے نیکوکار بندوں کے ساتھ جو یہ اس قسم کے معاملات ہوئے ان کو اگر نہ بھی مانیں تو اس سے ایمان میں خلل نہیں آتا. بہرحال یہ کچھ کرامت تھی جو حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ ہوئی. حضرت ابوبکر صدیق نے کھانا ویسے زیادہ بچ گیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کھانا دیکھا, وہ ویسے ہی ہے بلکہ اسے زیادہ ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی اہلیہ سے کہا, اے قبیلہ بنی فراس کی بہن, یہ کیا ماجرا ہے؟ انہوں نے عرض کیا, اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک,
یعنی وہ پہلے خفگی کے ساتھ جو بول رہی تھی اب شوہر کو کیا کہہ رہی ہیں آنکھوں کی ٹھنڈک کہہ رہی ہیں اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک یہ کھانا اس وقت پہلے سے تین گناہ ہے وہ کہتے ہیں نا وَمَنْ يُقَشُّخِ نَفْسْ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ جو دل کی تنگی سے بچ گیا وہ فلاح پا گیا یہ لوگ دل کی تنگی سے بچ جاتے تھے نا کھانا پہلے سے تین گناہ ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ پھر اس میں حضرت ابوبکر نے تناول فرمایا اور کہا ان کی یہ قسم شیطان ہی کی طرف سے تھے قسم کھائی تھی انہوں نے قسم توڑی اور قسم کو توڑنے کا کفارہ ادا کیا قسم شیطانی کی طرف سے تھی کہ ایک لقمہ اسے مزید کھایا اور باقی ماندہ کھانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اٹھا کر لے گئے وہ صبح تک آپ کے پاس پڑا رہا حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں کہ ہمارے اور ایک اور گروہ کے درمیان کچھ عہد تھا جس کی مدت گزر چکی تھی تو ہم نے 12 آدمی علیحدہ علیحدہ کر لیے اصل حدیث کی شرح بیان کرنے والے بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے اہل اصحاب صفا کو کھلانے کے لیے ان کے 12 گروپس بنا دیے تھے اور ان گروپس کو لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا تھا 12 آدمی علیحدہ علیحدہ کر دیے ان میں سے ہر ایک کے ساتھ کچھ آدمی تھے یہ تو اللہ ہی جانتا ہے کہ ہر شخص کے ساتھ کتنے آدمی تھے ان سب نے اس میں سے کھایا عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ ایسا ہی کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کتاب مواقیت الصلاۃ جو ہم نے پڑھی اللہ ہمیں اس کا فہم عطا فرما اللہ اس کے احکامات کو یاد رکھنے کے لیے ہم سب کو شرح صدر کر دے اللہ یاد رکھنے ان پر عمل کرنے نماز کے اوقات کو یاد رکھنے نماز کو اول افضل اوقات میں ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے معاشرے میں جو نماز کے اوقات اور نماز کے طریقہ ادائیگی میں جو کمیاں اور کوتاہیاں موجود ہیں حدیث کے اس حفظ سے ان کمیوں ان غلط عقیدوں اور ان غلط رویوں کو دور کرنے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو آسان فرما دے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.